ہم نے ایجنٹس کو ڈیزائن کرنا سیکھا، ہم نے ایجنٹس کو سلیکٹ کیا فرام آور ریسرچ کوسچن، ہم نے ایجنٹس کی پراپرٹیز دی اور ہم نے ایجنٹس کا بیہیویئر کیا. اگین ہم ایک طرح سے ایکسپلوریٹری ایجنٹ بیس ماڈلنگ کریں. اگر آپ دیکھیں ہم نے یہ سب چیزیں تو بنا لی لیکن یہ ہمارے انڈیویجول ایجنٹس کی بات ہے. ہاؤ اباؤٹ دا انٹائر ماڈل؟ اینڈ دیٹ از واٹ میٹرز ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے. کیونکہ جب آپ کسی ریسرچ پہ کام کر رہے ہوتے ہیں آپ کے پاس کچھ پیرامیٹرز ہوتے ہیں جو کہ آپ اس کے اندر ان پٹ دیتے ہیں اور کچھ پیرامیٹرز ہوتے ہیں جو اس سے آؤٹ پٹ لیتے ہیں. سو واٹ آر دیز پیرامیٹرز؟ ہم یہ دیکھنا چاہتے ہیں کہ ہم پیرامیٹرز کو کیسے ڈیزائن کریں اور اس ماڈل کے اندر کیسے ڈالیں اور کیوں ڈالیں، یعنی کسی پرٹیکولر وجہ سے ان کو ڈالنا چاہیے. سو لیٹ اسٹارٹ ود دس سمپل ولف شیپ ماڈل. اگر اس میں ہم نے کچھ بھی چیز کنٹرول کرنی ہو دیٹ ول بی دا پاپولیشن. ہمارے پاس ولف کی، شیپ کی اور گراس کی پاپولیشن ہو سکتی ہے. ہم اس کو میئر کر سکتے ہیں، کنٹرول کر سکتے ہیں کہ شروع میں کتنی ہو، بعد میں ہم نہیں جان سکتے کیونکہ وہ آپس میں انٹریکٹ کر رہے ہیں اور ولف شیپ کو کھا سکتا ہے، شیپ گراس کو کھا سکتی ہے. سو دیٹ از اندر نیو تھنگ. سو یہ جو ڈفرینٹ ویلیوز ہیں یہ کہاں سے آتی ہیں؟ آئیڈیلی the data should be from a real world scenario. So I'll take an example of one of our papers. اس کے اندر ہمارے پاس ایچ آئی وی ایڈس کے اسپریڈ کی بات تھی. سو ہمیں یونائٹیڈ نیشنس کا ڈیٹا لینا پڑا تھا تاکہ ہم پاپولیشن کے ریشوز دے سکیں تاکہ کسی حد تک ہمارا ماڈل جو ہے پراپرلی کیلیبریٹ ہو سکے. اس چیز کو کہتے ہیں کیلیبریشن، اور ان چیزوں کو جن کو کیلیبریٹ کہتے ہیں وہ آپ کے پیرامیٹرز آف انٹرسٹ. سو واٹ آر دا پاسبل پیرامیٹرس؟ سو ایک فیکٹر یہ ہے انرجی کا، کتنی انرجی چاہیے ہوتی ہے ایک ایجنٹ کو موو کرنے کے لیے. اگر اس کو آپ دیکھ لیں تو اس کے حساب سے آپ اپنا ٹرین کر سکتے ہیں اور اس ڈفرینٹ ٹرین کی بات کر سکتے ہیں کہ آپ لینڈ ہے، پانی ہے، ماؤنٹینز ہیں، اس کے اوپر موو کرنا. سو فار ایگزامپل اگر ایک فش ہوگی اس کے لیے امپاسبل ہوگا سینڈ پہ موو کرنا انلیس کہ وہ واٹر میں. لائک وائز اگر آپ شیپ کی بات کریں تو پانی کے اوپر موو کر سکتے ہیں، پانی کے نیچے نہیں موو کر سکتے. سو دس از آل ڈپینڈنگ اپون یور کیس. اس طرح سے آپ پیرامیٹرز فار کنٹرولنگ دا انرجی، آپ نے کہا کہ انرجی جو ہے فوڈ سے آتی ہے. اب ولف کی فوڈ شیپ ہے، شیپ کی فوڈ گراس ہے، گراس جو ہے وہ کہاں سے انرجی لیتا ہے؟ مے بی سن لائٹ سے لیتا ہے. سو آل دیٹ میٹرس کہ آپ ان کو کیسے پیرامیٹرز کے فارم میں اپنے ماڈل کے اندر ڈسکرائب کر سکتے ہیں. نا ہوموجینیس پیرامیٹر رکھنے چاہیے، فار ایگزامپل آسانی کے لیے. سو اگر آپ ایسے ڈفرینٹ کرائٹیریا بنا دیں ولف کے لیے، شیپ کے لیے، تو آپ کے لیے کنفیوژن ہوتی ہے اور آپ ان کو کمپیئر نہیں کر سکتے. سو اگر آپ نے گروتھ رکھنی ہے وہی گروتھ ریٹ دوسرا اسی ٹائپ کا رکھیں اسی یونٹ کے ساتھ تو پھر آپ کا کمپیریزن ہو سکتا ہے. سو ون شیپ ہوگی تو ون گراس سے لے گی یا جیسے بھی آپ اس کو ایکویٹ کرنا چاہیں. اچھا آن دی ادر اینڈ اگر آپ چاہیں تو ہیٹروجینیس پیرامیٹرز بھی بنا سکتے ہیں. آپ یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ ایک شیپ جو ہے وہ ایک نارمل ڈسٹریبیوشن سے انرجی لے سکتی ہیں اینڈ سو آن، ٹھیک ہے. اور یہ بھی آپ کا لے سکتے ہیں کہ اگین آپ کا ماڈل کمپلیکیٹ ہوگا اور دین یو نیڈ ٹو انڈرسٹینڈ کہ اس کا مطلب کیا ہے، اس کی آؤٹ کم کیا ہے اس ماڈل کی. بلا وجہ آپ اس کو نہیں بنائیں گے. نا ان ماڈل کے تھرو، ان پیرامیٹرز کے تھرو آپ کا ماڈل کنٹرول ہو سکتا ہے اور آپ کے ماڈل جو ہے یوزفل ہو سکتے ہیں. یعنی آپ نے کچھ ریزلٹس نکالنے ہیں، آپ ان کو کنٹرول کر کے ویری کر سکتے ہیں، آپ دیکھتے ہیں، ایکسپیریمنٹیشن کر سکتے ہیں کہ ان کو آپ نے ماڈل کو کیسے چلانا. سو ویو سین کے ماڈل میں جب ہم نے ایجنٹس بنا لیے، ایجنٹس کے بیہیویئر اور اسٹیٹس اور پراپرٹیز دیکھ لیں، نیکسٹ اسٹیپ از کہ ہم اوور آل ماڈل کو دیکھیں کہ اس کے کیا پیرامیٹرز ہیں اور ہم کیا چیزیں یوز کریں گے اس کو کنٹرول کرنے کے.